वेलकम बैक। और आज एक दो तीन चौथा दिन है जब ना अमेरिका ने ईरान पर हमला किया है और ना ईरान ने अपनी कोई जवाबी कार्रवाई में किसी भी खलीजी रियासत पर हमला किया है। अच्छा, ये एक्सपेक्टेड नहीं था क्योंकि सब लोग कह रहे थे इस वीकेंड से पहले कि यार ये बड़ी एक मुश्किल वीकेंड गुजरने वाली है। ट्रंप ने पूरा फैसला कर लिया है कि सख्त किस्म की बमबारी होगी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है ऐसा नहीं हुआ। ऐसा क्यों नहीं हुआ? जाहिर है कि सिफारतकारी का इसमें एक किरदार तो था। पाकिस्तान के राब्ते रहे हैं तेहरान के साथ, वाशिंगटन के साथ, रियाज के साथ, बेजिंग के साथ, कतर भी मैदान में है, तुर्की भी मैदान में है। तो सब ने कहा कि यार आप लोग थोड़ा सा अगर थोड़ी देर के लिए सांस ले लो तो कितनी अच्छी बात होगी, और अभी के लिए सांस लिया ही जा रहा है। लेकिन जाहिर है कि इसके पीछे और भी वजूहात होती हैं, जैसे कि मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्ट्स आ रही हैं, कई मीडिया रिपोर्ट्स आ रही हैं कि असल वजह यह है कि अमेरिका का असलहा ख़त्म हो रहा है। इंटरसेप्टर्स, ऑफेंसिव मिसाइल्स हो गए, डिफेंसिव चीज़ें हों। अमेरिका का कहना है कि भाई ये सब झूठ है, ऐसा कुछ नहीं है, हमारे पास इतना असला पड़ा हुआ है कि आपकी सोच होगी। लेकिन ज़्यादातर दुनिया में लोग कह रहे हैं कि नहीं, शायद ये मसला नहीं है। एक बड़ी मज़ेदार खबर आती है NBC में, और NBC के मुताबिक अमेरिकन कमांडर्स कह रहे हैं कि यार हम जानबूझ कर ना हर मिसाइल और ड्रोन, ईरानियन मिसाइल और ड्रोन को हम इंटरसेप्ट नहीं कर रहे, क्योंकि एक तो हमने बचा के रखना है थोड़ी सी अपने सामान, और हम चाह रहे हैं कि वो अपने मिसाइल्स ज़ाया करें टारगेट पर हिट करके। अच्छी लॉजिक है। तो वहाँ पर ये कहा जा रहा है कि देखिए रनवेज, रेडार्स, फ्यूल के जो डिपो हैं, हैंगर वैंगर, और उनको हम जाने दे रहे हैं। अगर हमें लग रहा है ना कि कोई बैरक्स या कोई जानी नुकसान होने वाला है, उसको हम रोक देते हैं। अब इससे आपने जो भी नतीजा निकालना है आप निकाल सकते हैं। अच्छा, एक और जो वजह बताई जा रही है वो ये है कि जी एक तो खलीजी रियासतों ने अब ट्रंप से अपील की है कि सर जब तक आप ये करते रहेंगे हमारे पर हमले होते रहेंगे, प्लीज़ आप ऐसा ना करें। ये भी एक फैक्टर है। फिर ऑब्वियसली जाहिर है कि ऑयल प्रेशर है, मार्केट्स का प्रेशर है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। ऐसा नहीं है कि ईरान पर प्रेशर नहीं है। वो जो नाकाबंदी, बहरी नाकाबंदी है अमेरिका की, वो भी जारी है, हुर्मुज़ भी बंद है, और ईरान में भी हम देखा जा रहा है कि बहुत लंबी लंबी किलोमीटर, 2-2 किलोमीटर, 3-3 किलोमीटर की लाइनें लगी हुई हैं पेट्रोल के लिए। तो प्रेशर इज़ देयर ऑन ऑल साइड। लेकिन जाहिर है कि ईरान का कहना है कि जी हम बिल्कुल फंसे हुए नहीं हैं, अगर कोई फंसा हुआ है तो वो है अमेरिका, और ये जंग उस वक्त ख़त्म होगी जब हम कहेंगे तो। एनीवे, इन द मीन टाइम मार्केट्स में कुछ जश्न हमने देखने को मिला है आलमी मंडियों में। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की हम बात करें तो आज 7,240 पॉइंट ऊपर गई है। अगर आपने पिछले हफ्ते माल उठा लिया होता इस वक्त आप बहुत खुश होते। मैं खुश नहीं हूं क्योंकि हमेशा मैं देर कर देता हूं। मैं क्या करें। अच्छा, अब जरा बात करते हैं सऊदी अरब और अंसारुल्लाह, जिनको लोग अक्सर हुसी भी कहते हैं, उनके बारे में। लेकिन पहले खुशखबरी, पिछले हफ्ते हम इस पर बात कर रहे थे और मुझे ज़ाती तौर पर इस बात का खतरा, और जाहिर है कि पाकिस्तान के दफ्तर खारजा को भी इस बात का खदशा था कि अगर सऊदी अरब की बहरी नाकाबंदी हो रही है तो हमारा तेल कहाँ से आएगा। तो फिर एक FO फॉरेन ऑफिस का एक बयान भी आया था। लेकिन आज हमें खबर मिली है, अगर हम स्क्रीन पर दिखा दें जो मैप है, अगर मैप है आपके पास, कि कम से कम एक पाकिस्तानी शिप, बिल्कुल ये आप इसकी लाइव ट्रैकिंग भी देख सकते हैं, वो जो बीच में रेड एरो है वो है हमारी किश्ती, और आप देख सकते हैं कि खैर आफियत से ये बाबल मंदब से गुजर कर पाकिस्तान पहुंच रही है। तो समथिंग देयर। लेकिन जो इस वक्त सिचुएशन है सऊदी अरब और अंसारुल्लाह के बीच में, वो यकीनन काफ़ी तशवीशनाक है। हुआ क्या कि पिछले हफ्ते क्या हुआ कि सऊदी अरब ने सना का जो बैनुल अक़वामी एयरपोर्ट है वहाँ पर बमबारी की। गालिबन एक ईरानियन प्लेन वहाँ पर लैंड कर रहा था, उसको रोकने के लिए। उसके बाद हुसियों ने कहा कि सर अब जो भी हमारी ट्रूस थी वो ख़त्म हो गई है। हुसियों ने बहरी नाकाबंदी का ऐलान भी किया, और फिर बैलिस्टिक मिसाइल्स भी सऊदी अरब की तरफ फायर किए। सऊदियों ने जवाब में जो बंदरगाह है हुदैदा का, वहाँ पर बमबारी की, जिसके जवाब में हुसियों ने मजीद मिसाइल भेजे। और हमने देखा कि जो अरामको की रिफाइनरी है जिजान में, वहाँ पर काफ़ी नुकसान पहुँचा। बल्कि जो पिछली रिपोर्ट में भी देख रहा था कुछ घंटे पहले की, तो अभी तक वहाँ से धुआं निकल रहा है। यहाँ पर एक हिट हुई है, यम्बू पे जाहिर है हिट्स हुई हैं, और जो स्टोरेज लाइंस और पाइपलाइन, स्टोरेज टैंक्स और पाइपलाइंस हैं मशरकी सऊदी अरब में,
وہاں پر بھی حملے ہوئے ہیں، لیکن اس حملے کی ذمہ داری حوثیوں نے قبول نہیں کی، بلکہ سعودی حکام کا کہنا ہے کہ یہ وہ پرو ایران عراقی ملیشیا ہیں جنہوں نے بائی دا وے کافی ڈرونز فائر کیے ہیں اس پوری جنگ کے دوران۔ اچھا، ان کو کیوں استعمال کیا جاتا ہے؟ دو بڑے خوبصورت لفظ ہیں، پلازیبل ڈینائبلٹی، کہ سر ہم نے تو فائر نہیں کیا، ایران کہے گا ہم نے تو فائر نہیں کیا، یہ تو انصار اللہ فائر کر رہا ہے، یا کتیب حزب اللہ جو ہے گروپ عراق میں وہ فائر کر رہے ہیں۔ حوثیوں نے کا ایک اور دعویٰ ہے، اور یہ آج کی ہی بات ہے غالباً، کہ ایک ترکش ڈرون اکینسی بیریکٹر والوں کا ڈرون، ان کا کہنا ہے کہ یہ جو سعودی چلا رہا تھا اور اس کو ڈاؤن کر دیا ہے۔ اچھا، اب یہ ایک بڑی حیران کن بات ہے، کیونکہ لگ رہا تھا کہ اگر یہ خبر سچ ہے کہ اس ڈرون کو سرویلنس کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا۔ یہ بڑا مہنگا ڈرون ہے، سرویلنس کے لیے آپ کو کئی سستے ڈرون بھی مل سکتے ہیں۔ مجھے نہیں پتا کہ آپ مطلب ایمپریس مارکیٹ اپنی مرسیڈیز میں سودا اٹھانے جا رہے ہیں، تقریباً کچھ یوں ہی لگ رہا ہے مجھے، اور اس سے بہتر اگزامپل میرے پاس نہیں ہے۔ اچھا، اب اگر ہم بات کریں، اکثر ہم سنتے ہیں کہ سعودی عرب اور یمن کے بیچ میں لڑائیاں شروع ہو گئی ہیں۔ اس وقت یمن کی کیا پولیٹیکل جغرافیہ، اگر ہم اس طرح بات کریں کہ کون سے فیکشنز ہیں اس وقت یمن میں، تو اگر اس کا ہم میپ دیکھیں تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک تو ہے انصار اللہ، یہ ہیں جو گرین میں ہیں، مطلب کہ ویسٹ اور نارتھ ویسٹ میں، تو تقریباً مطلب خطے کے رقبے کے لحاظ سے بہت زیادہ ان کے قابو میں نہیں ہے، لیکن سب سے زیادہ آبادی یمن میں انہی علاقوں میں ہے۔ آپ سمجھے کہ 60 سے 65% آبادی اس وقت از انڈر انصار اللہ۔ ظاہر ہے انصار اللہ ایران کے اتحادی ہیں، جو ان کو ویسٹرن میڈیا پراکسیز کہے گا، آپ جو بھی کہنا چاہیں آپ کہہ سکتے ہیں، اور یہ سب سے ایک طرح سے لحاظ سے ڈومیننٹ فورس ہے یمن میں۔ اچھا، پھر یہ جو سب سے امپورٹنٹ ہے ظاہر شمال مشرق میں یہ سنا جو شہر ہے، جی، جو اس کو کیپچر کرنا، وہاں پہ اپنا گورنمنٹ قائم کرنا سپٹمبر 2014 میں، اور اس کے بعد سے ٹھیک ہے بہت ساری چیزیں بدل گئی ہیں، اس کے بعد سے سعودی عرب وہاں پہ ایکٹیو ہوا، اور ابھی بھی جیسے ابھی آپ بھی بتا رہے تھے کہ جو حوثیوں کے خلاف جو محاذ ہے وہ بھی تگڑا ہو رہا ہے، وہ بھی اپنے آپ کو آرگنائز کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہاں پہ یہ جو ایک بہت ہی ان ایزی سا ایک سیز فائر تھا، حالانکہ ٹھک ٹھک چلی رہی تھی، اس کے بگڑنے کا خدشہ ہے اب تو۔ بالکل خدشہ ہے۔ اچھا، دوسری جانب پھر ہے پریزیڈنشل لیڈرشپ کاؤنسل، اگر دوبارہ میپ پر جائیں تو پرپل میں وہ اب لگتے ہیں، آن میپ پر بڑے تکڑے لگتے ہیں، یار آپ نے گھیرا ہوا ہے، لیکن اگین کہتے ہیں نا ڈیول از ان دی ڈیٹیلز، تو یہ بھی کوئی ایگزیکٹلی ایک یونائٹڈ فورس نہیں ہے، اس میں بھی کئی فرقے ہیں، کئی فیکشنز ہیں، لیکن یہ بیسڈ ہے عدن میں، ساؤتھ میں۔ اور پھر ایک ہوتا تھا سدرن ٹرانزیشنل کاؤنسل STC کے نام سے، جو ایک لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ علیحدگی پسند تنظیم تھی۔ وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہمیں آٹونومی ہونی چاہیے سدرن یمن میں، اور ان کی بیکنگ کی تھی UAE نے، اور یہ کافی ٹف تھے انٹل اباؤٹ مارچ اپریل اس سال، جب پتہ لگا سعودی عرب کو کہ UAE وہاں پر بہت زیادہ سامان بھیج رہا ہے، بہت زیادہ اسلحہ بھیج رہا ہے، تو راتوں رات ہی STC کو وہاں سے فارغ کر دیا گیا۔ جیسے آپ ذکر کر رہے تھے شاہ زیب، 2015 میں 2015 میں جو اس وقت کے جو صدر تھے یمن کے، انہوں نے اور انصار اللہ نے مل کر ایک ریبیلین کیا جس میں سنا ان کے ہاتھوں میں آ گیا۔ اس وقت پھر 2015 میں ہم دیکھتے ہیں کہ پھر سعودی ایک کولیشن یہاں پر داخل ہوتی ہے، اس میں سوڈان بھی شامل تھا، اس میں UAE بھی شامل تھا۔ یہ وہ وقت ہے جب پاکستان سے پوچھا گیا تھا کہ سر آپ کی ہم نے کافی مدد کی ہے، آپ جا کر کچھ اسلحہ بھیجیں، کچھ فوجی بھیجیں، اور ہماری پارلیمان نے کہا تھا ایبسلیوٹلی ناٹ، جس کے بعد پھر پاکستان اور سعودی عرب کی جو تعلقات ہیں وہ کافی حد تک متاثر ہوئے تھے، لیکن آئی تھنک ٹائم ہیز پروون کہ وہ ایک درست فیصلہ تھا۔ اچھا، پھر لڑائیاں چلتی رہی ہیں، جو صدر ایک زمانے میں حوثیوں کے اتحادی تھے وہ پھر باغی ہو گئے اور حوثیوں نے ان کو جاں بحق کر دیا۔ ابھی اس وقت یہ سچویشن ہے۔ اگر وہ جو دوبارہ وہ جو پورے خطے کا میپ اگر ہم نکال کے دیں تو جیسے آپ کہہ رہے تھے شاہ زیب، ابھی الجزیرہ میں ایک مزیدار آرٹیکل تھا کہ اس بار اگر یمن میں دوبارہ باقاعدہ اس طرح کی خانہ جنگی شروع ہوتی ہے
تو حوثیوں کی پوزیشن شاید اتنی تکڑی نہ ہو جتنی ماضی میں رہی ہے، لیکن آئی تھنک کہ حوثیوں کو کبھی انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے. انہوں نے اتنی تو کیپیبلٹی دکھائی ہے کہ 2024 میں آپ کو یاد ہوگا کہ اسرائیل پر بھی میزائلز گرائے تھے، باقاعدہ بھاری امریکی بمباری کو بھی برداشت کیا ہے انہوں نے. لیکن اس وقت سچویشن تھوڑی سی ان کے لیے خطرناک یوں ہے کہ جو آفیشیل گورنمنٹ ہے یمن کی، اس کو بھی کافی بیکنگ ملی ہے، کافی سپورٹ ملی ہے. اور اب اگر آپ صرف عدن سے تھوڑا سا نیچے آ کے دیکھیں تو آپ کو ملے گا صومالی لینڈ، جہاں پر آپ کو پتہ ہے کیا گیم چل رہی ہے. سو دس از دا سچویشن. ایک اور مین پلیئر جو ہے وہاں پہ سعودی عرب مین پلیئر سعودی عرب، اور حالانکہ پچھلے 10 سال میں جو وہاں پہ جو بھی جنگ رہی ہے، جو بھی ہوا وہاں پہ، لیکن ابھی بھی اگر ون فائن ڈے سعودی عرب ڈیسائیڈز کہ ہمیں فل اس میں جانا ہے اور ان کو کولیشن بھی اور بھی مل جائے گا، تو حالانکہ ابھی تک حوثی بہت ریزیلینٹ رہے ہیں اور وہ اپنی یہ جو ٹک ٹک ہے اس وجہ سے ڈسٹرب کر سکتے ہیں، سپلائی کو کر سکتے ہیں، سعودی عرب کے سر میں درد ڈال سکتے ہیں، لیکن شاید وہ سسٹین کرنا مشکل نہ ہو اگر ایک دفعہ یہ ڈیسیشن ہو جاتا ہے کہ ہمیں اس کو جو ہے کلیئر کرنا ہے. بالکل. تو لیکن اگین at the end of the day ordinary Yemenis will pay the price as ordinary always. Yemenis will pay the price. They have in the past. اور حوثیوں کی ظاہر ہے کہ یہی سوچ ہے کہ اگر ہم سعودی عرب کو تنگ کرتے رہیں گے تو شاید ہمارے حق میں کوئی یہاں پر سیٹلمنٹ ممکن ہو. یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. تھینک یو. ایک وقفہ لے لیں.